वेलकम बैक नाज़रीन। वक्फे से पहले हमने तसव्वुफ़ के ऊपर एक सहर हासिल जो गुफ्तगू थी वो की डॉक्टर साहब से। आइए नाज़रीन इस पर मज़ीद बात करते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, ये जो लफ्ज़ बोला जाता है तज़किया नफ्स, इसका मतलब क्या है, मफ़हूम क्या है, और इसके कोई मकामात भी होते हैं या इसके कोई आगे अहवाल भी बयान किए जाते हैं? जी, मकामात व अहवाल तो वही रूह की बेदारी के ही हैं। अच्छा। लेकिन जो इसमें ये है कि तज़किया नफ्स का जो एक तो ज़ाहिर है हमें साफ मिलता है कि जो नफ्स है इंसान का वो नफ्स अमारा भी है, सरकश नफ्स भी है और वो ख्वाहिशात का ग़ुलाम भी है। तो उसकी दुरुस्ती के लिए कुछ ना कुछ तो इंसान को करना पड़ता है। इसीलिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि सबसे बड़ा जहाद अपने नफ्स के ख़िलाफ़ है कि आप अपने नफ्स को दुरुस्त करो। लेकिन यहाँ दो चीज़ें हैं। इस्लाम ने जिस चीज़ को आकर ख़त्म कर दिया और बड़ा वाज़ेह तौर पे ख़त्म कर दिया है वो है जिस्मानी और जो है ना सख्त किस्म की रियाज़त और एक ख़ास हद से ज़्यादा ऐसे काम करना जो इंसानी फितरत से हट के हों। मिसाल के तौर पे हम हिंदुओं में देखते हैं कि वो सन्यास लेके जंगल में जाते हैं, वो जंगल में जाके बड़ी सख्त किस्म की अपनी रियासतें करते हैं ताकि उनका जो जिस्मानी ख्वाहिशात हैं, नफ्स की ख्वाहिशातें दब जाएं और फिर वो आत्मा के साथ महात्मा के साथ। ठीक है। लेकिन इस्लाम जो है अब वहाँ रोज़ा है, लेकिन रोज़ा आपको पता ही है कि 3 साहबी एक दफ़ा हुज़ूर के पास आए और सोचा कि हुज़ूर मैं रोज़ा 11 दिनों का रखूँगा। एक ने कहा मैं कभी शादी नहीं करूँगा, एक ने कहा मैं सारी रात क़याम करूँगा। तो हुज़ूर सख्त नाराज़ हुए। कहते हैं हुज़ूर का चेहरा अंगारे की तरह सुर्ख हो गया और फरमाया कि क्या तुम मुझसे ज़्यादा मुसलमान हो? जब मैं सब कुछ करता हूँ, मैं शादी भी मैंने की है, मैं क़याम भी करता हूँ, सोता भी हूँ, मैं रोज़ा भी रखता हूँ, तो तुम क्या मुझसे ज़्यादा। अच्छा, ये उस रहबानियत एसेटिज़म जो ईसाइयों ने ख़ास तौर पे बर्पा कर रखा था उसको तोड़ने के लिए। अब इस्लाम में क्या है? इस्लाम में क़याम की एक हद है। तहज्जुद अगर आप पढ़ रहे हैं, रात का क़याम लंबा करके उठ के जब आप तहज्जुद पढ़ते हैं आप अपनी नींद को कुर्बान करते हैं। ठीक है। अब ये जो है ना नफ्स कशी के तरीके हैं, क्योंकि प्रैक्टिकल एक और बड़ी अहम चीज़ है। आम तौर पे तसव्वुफ़ के जो माखिज़ हैं वो समझते हैं कि जो क्योंकि तनज़्ज़ुलात रूह जब होता है तो मादा उसकी सबसे घटिया शक्ल है। हाँ। तो मादा जो है या मादी चीज़ें जो हैं वो सारी की सारी इंसान को खुदा की कुर्बत से रोकती हैं, लिहाजा इनसे बचा जाए और इनमें से ख़ास तौर पे खुद ही से बचा जाए, अपने आप से, अपनी अना से, अपनी ज़ात से। ठीक है। अच्छा, हमें जो है ना कुरान में और इस्लाम को आप गौर समझें, वो तसव्वुफ़ की तरह चीज़ों से नहीं परे करता। मिसाल के तौर पे मुसलमान तो दुनिया फ़तह करने आए ना, फ़तह किया, कैसरो कसरा के चीज़ें लीं, लेकिन अगर वो लेते ना तो वो उसको सही इंसाफ का मुआशरा कहाँ से कायम करते। इल्लामा इक़बाल इसमें बड़ी खूबसूरत बात कहते हैं कि मादा तो खुद जो है वो खुदा की इलामात खसूसियात में से एक है। सही। और मौलाना रूमी ने बड़ी खूबसूरत बात कही कि चीज़ दुनिया क्या है। अगर दुनिया के मतलब जाना जाए तो वो ये कहते हैं कि दुनिया ये है कि आप ये नहीं है कि आप ये चीज़ कपड़े माल जो है ये आपको दुनिया उस वक्त होती है जब इसमें से खुदा की याद निकल जाए। चीज़ दुनिया अज खुदा गाफिल बदन, कि वो ना तो ये दुनिया की चीज़ों का नाम है, चीज़ दुनिया अज खुदा गाफिल बदन। जब अपने आप से खुदा गाफिल हो गया फिर ये दुनिया है। और अगर आपने सब कुछ पहना हुआ है, आपके पास चीज़ें, लेकिन खुदा नहीं भूला। जब पैसा आता है आप उसमें ज़कात देते हैं, खैरात देते हैं। इस्लाम पैसा आने से नहीं रोकता। इस्लाम दुनिया को अपने तसर्रुफ़ में करने का नाम है। इस्लाम दुनिया को छोड़ने का नाम नहीं है। उस तसर्रुफ़ में फिर उसकी मसावी तकसीम, ये है जो मुआशरत हमने बात की थी। अब यहाँ आके थोड़ी सी ना एक जो क्लासिकल तसव्वुफ़ पुराना था उसमें और ये आके फ़र्क था। तो ये जो था उसमें एक समझ लें कि एक चीज़ जिसने स्प्लिट है किसी की, वो हमारे यहाँ बुज़ुर्गों ने उसको तब्दील किया, लेकिन मैं क्लासिकल तसव्वुफ़ की बात कर रहा हूँ। अच्छा। तो अब जब आप मादे को शर समझेंगे तो आप मादे से बचेंगे, मादी अशिया से बचेंगे। जैनिज़्म में आपको बताया कि फ़िरका जो कपड़े नहीं पहनता। इसी तरह जो बुद्धिस्ट है वो भी अपने आप को समझते हैं कि दुनिया की चीज़ें नहीं लेना मुनासिब। जो प्योर ईसाईयत है उसमें माल जमा करने की वो समझते हैं कि बुरी चीज़ है। अच्छा। हाँ, ये तो इस्लाम है जिसने आगे चीज़ों को इक्वल किया। तो इस्लाम तसव्वुफ़ अगर इस्लाम के नीचे रहे। अब आपने एक बात ये जो की थी ना, देखें यहाँ एक मसला ये है
ख़ास तौर पे ईरान में जब इस्लाम गया वहाँ ज़रतश्त का रिलीजन आ रहा था। अब ज़रतश्त के रिलीजन के ना वहाँ नूर और जुल्मत वो समझते थे कि एक ही खुदा ने पैदा किए हैं। उसके आगे 3 फ़िरके हो गए थे, जिसमें से एक ज़ंदीक था, एक मजूसी थे, एक जरदानी थे। अच्छा। तो ख़ास तौर पे जरदानी समझते थे कि ये जो है ना एक खुदा के 2 बेटे हैं, जिसमें कहते हैं कि वो जरवान खुदा था और यज़दा और अरहमन उसके बेटे थे। जो अरहमन था वो स्याही, जुल्मत और ईवल का रिप्रेजेंटेटिव था, और जो यज़दा था वो नूर और हदायत का था। अब इसमें एक फ़िरका था महतरा, उसने ये किया कि भाई हुआ ये है कि असल में इंसानी रूह जो है ना वो अल्लाह के नूर का एक कतरा है, लेकिन ये जब इंसान में आता है तो इसमें आमेज़िश हो जाती है, और इसको साफ़ करने के लिए ज़रूरी है कि हम सख्त रियाजत करें, और यही इधर में हिंदुओं में मिलता है। बुद्धाइज़म में क्या है, योगा करें। अगर हम जंग के लिए भी अपने आप को तैयार करते हैं तो उन मराहिल पे गौर करें। जब हम दुनिया को छोड़ते हैं, जब हम अपना घर बार, तबूक के वाक़े में क्या हुआ कि फसलें पकी पड़ी हैं, सब कुछ है, हुक्म आ गया जहाज़ पे निकलो। अब क्या है कि जनाब, और उससे पहले खुश्क साली का साल गुजरा है। अच्छा। और जब पैसे आने लगे हैं, हुक्म आ गया कि रास्ते में चलो। अब बताएं कि तज़किया इससे बढ़ के कहाँ होगा। जब आप अपनी ख्वाहिशात को छोड़ रहे हैं, अपना माल छोड़ रहे हैं, अपने बीवी बच्चे छोड़ रहे हैं, और ऐसे सफ़र पे जा रहे हैं जिस पे वापसी का यकीन भी नहीं। यहाँ से इस्लाम के अंदर जो तज़किया है ना, वो इस्लाम के जो अरकान हैं उनको उनके अंदर शामिल है। जब आप हज करते हैं, सही करते हैं, अरफात में जाते हैं, जब आप अल्लाह के दीन की खातिर सामने जाते हैं, तैयारी करते हैं, और फिर वो हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा का वो वक्त जब वो जंग मोता में जब हज़रत जाफ़र तैयार शहीद हो गए, तो उनको जब जाना था तो उन्हें पता था इतनी बड़ी रोमी फ़ौज से वापस आना मुश्किल है, तो थोड़ा सा दिल में ताअम्मुल आ गया। तो वो फिर अपने दिल से कहते हैं कि ऐ दिल, तुझे किस चीज़ ने रोका? अगर तुझे तेरे ग़ुलामों की खिदमत ने रोका तो मैंने आज़ाद किए, और अगर तुझे तेरे बागात ने रोका तो मैंने अल्लाह की राह सदका की, और अगर बीवी की मोहब्बत ने रोका तो उसे तलाक़ दी। तो चल नेज़े की यानी को अपने सीने से पार कर। तो ये वो अब देखें ना, ये तज़किया किस लेवल पे है। इंसान अपनी गर्दन कटाने के लिए तैयार है। इसके लिए जो है, देखें ना, आप कोई भी रियाजत करें, पता तो उसका चलता है कि बंदा किस काबिल हुआ है जब आप अमली फील्ड में ले जाए। आपने जनाब 16 साल पढ़ाया और बाद में जब आपने ऑफिस में भेजा बच्चे को कुछ आता ही नहीं। लेकिन यहाँ देखें तैयारी कि एक हल्का सा ख्याल आया, और उस ख्याल के बदले में क्या है। नमाज़ पढ़ते वक्त एक सहाबी ने एक परिंदे को देख लिया, परिंदा खूबसूरत था, रकअतें भूल गई, अपने बाग में थे। जब नमाज अदा हुई इतना दुख हुआ, वो बाग का बाग सारा अल्लाह की राह में दे दिया। ये जो तज़किये की हालत है ना, ये इस्लाम की अगर अरकान पे सही, और इबादत इस्लाम के यहाँ सिर्फ इन रसूमात का नाम नहीं है कि नमाज पढ़ी जाए, रिज़्क़ हलाल कमाना ऐन इबादत है। लोगों की मदद करना, अल्लाह कहता है मैंने जिन्नों और इंसानों को सिर्फ इसलिए पैदा किया मेरी इबादत करें। बाद लोग समझते हैं इबादत का मतलब मैं 5 वक्त की नमाज़ पढ़ ली। मुसलमान का तो सारा दिन और रात ही इबादत है। ठीक, कैसे गुजारना है। तो तज़किया नफ्स इस्लाम में इससे बढ़ के नहीं है। अच्छा डॉक्टर साहब, अब ये इसमें 2 टर्म्स बोली जाती हैं, एक बोली जाती है फ़ना फ़िल्लाह और फ़ना फ़िर रसूल। ये क्यों कहा जाता है इसके बारे से? असल में फ़ना फ़िल्लाह का कॉन्सेप्ट जो है ना, हमारे यहाँ मैंने कहा जैसे अनल मसीह और ब्रह्मा अहमा असी हिंदुज़म में, और यहाँ आके एक मशहूर शख्सियत हमारे यहाँ मंसूर हलाज, जो हुसैन बिन मंसूर अबुल मुग़ीस, जो एक बहुत बड़े आलम थे, निशापुर के पास एक गांव में पैदा हुए। मेरा ख्याल है कि 9वीं सेंचुरी से सदी में तकरीबन। उन्होंने जुनैद बगदादी के शागिर्द भी हुए। मगर उस वक्त मैंने कहा कि रियासत एक किस्म का ना मुख्तलिफ़ किस्म के आशूब में थी। अब उनके मतलब ये कहा जाता है उसके बाद हिंदुस्तान का भी दौरा किया उन्होंने, कुछ जादू और कीमिया की, बल्कि कीमिया और इसकी किताबें भी लिखी, और उसके बाद जब वो वापस आते हैं तो ये कहा जाता है कि उन्होंने ऐसे दावे किए कि जैसे भी मैं जो चीज़ें हैं वो मेरे हुक्म पे चलती हैं, या लोगों ने कहा कि वो ऐसे काम कर देते हैं। हल्लाज नाम भी उसके मतलब एक ये राय समझा जाता है कि हल्लाज जुलाहे को कहते हैं। ठीक है। तो वो एक दफ़ा बैठे हुए, ये रवायत है कि वो किसी ने जुलाहे से उन्होंने कहा मेरा काम कर दो, तो उसने कहा मेरी रुई कौन धुनकेगा, तो उन्होंने इशारा किया तो रुई खुद धुनकने लग पड़ी। अब दीज आर ऑल ट्रेडिशंस, हमें नहीं पता सच है क्या है,
لیکن ان کے متعلق یہ ہوا کہ انہوں نے کچھ ایسی باتیں کہیں جو شرعی طور پہ غلط تھیں، اور اس میں سے ایک یہ تھا کہ انہوں نے کہا کہ تم جس چیز کو مانتے ہو پوجتے ہو میں ہوں، اور انا الحق، میں خدا ہوں، میں حق ہوں۔ اب اس پہ ان پہ فتوے لگے، پہلے انہیں جیل میں ڈالا گیا، اب یہاں سے وہ جیل سے پھر فرار ہو گئے، بعد میں فرار ہو کے 6-7 سال کہیں رہے، مگر پھر کسی نے خبر کر دی، وہ وہاں سے پھر پکڑے گئے، واپس آ کر ان کی کچھ کتابیں جو ان کے ہاتھ کی لکھی ہوئی تھیں وہ لوگوں کے انہوں نے قاضی صاحب کے سامنے پیش کی، اور خلیفہ مقتدی باللہ نے انہیں پھانسی کا حکم دے دیا۔ اب یہ منصور کا مسئلہ، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہ سیاسی مسئلہ تھا، اچھا، لیکن ہمارے ہاں ایک ٹریڈیشن بن گئی ہے شاعروں میں خاص طور پہ کہ منصور نے، کیونکہ اس کے منہ سے سچ نکل گیا اس لیے اس کو سزا موت مل گئی۔ منصور نے بھی کہا تھا کہ اے اللہ، اگر جو تم نے مجھے دکھایا تو یہ لوگ مجھے مارنے کی بجائے شاید میری بہت زیادہ قدر کرتے، لیکن وہ بھی اس حالت میں جا کے اللہ کہہ رہا ہے اے میرے اللہ۔ اگر وہ واقعی اپنے آپ کو اللہ سمجھتا تو پھر اپنے آپ کو مخاطب کرتا۔ اچھا، اب اس میں یہ ہے کہ وہ منصور جو ایک بہت بڑا نام تھے، تو اس وجہ سے جب ان کو پھانسی دے دی گئی سولی، تو ایک ٹریڈیشن اور علامت بن گئے اناء اس بات کی۔ اب آپ نے کہا کہ وہ کیا انسان فنا فی اللہ کیا ہوتا ہے، تو میں نے کہا کہ جیسے ہی یہ روح کے یہ سارے آپ کی بیداری ہوتی ہے تو روح جو ہے نا وہ پھر اپنے اصل کی طرف سمجھنے کے پہچاننا شروع کر دیتی ہے، اس کی طرف لوٹتی ہے۔ اس کے اوپر جو یہ پردے ہیں نا، یہ مادی پردے، یہ ہٹنا شروع ہو جاتے ہیں، ایک ایک لطیفے کے ساتھ اس کا ایک انگ کام۔ اچھا، ابن عربی صاحب نے اپنی کتاب جو ہے نا اس میں الفتوحات المکیہ میں نا ہر نبی کا ایک مقام، مثال کے طور پہ چاند پہ ایک نبی ہیں حضرت آدم، شاید وہ ان کا مقام قرار دیتے ہیں، مشتری کو وہ کسی اور کا مقام قرار دیتے ہیں، صحیح۔ اور جاوید نامہ میں علامہ اقبال نے بھی یہ ان چیزوں کا تھوڑا سا ذکر کیا ہے۔ اچھا، اب یہ ہے وہ درجات جو روح کی بیداری اور آپ کا ذکر سے اور ذکر کرنے سے آپ جب ملتے جاتے ہیں مراقبے سے، اب آپ خدا کے قریب سے قریب تر ہوتے جاتے ہیں۔ اب وہ یہ سمجھا جاتا ہے جسے ہم وحدت الوجود کہتے ہیں، کہ کیونکہ روح، آتما، یا جو بھی آپ کہہ لیں، یا انٹلیکچول پرنسپل جو کہا تھا پلیٹو نے، وہ آخر سے کیونکہ خدا کے ہی کہیں سے پاس سے آیا تھا۔ جو اللہ پاک کہتے ہیں نا کہ میں نے آدم کا بت بنایا پھر اس میں اپنی روح پھونک دی، اب وہ اگر اس میں سے ہی آیا ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ میں خدا سے مل سکتا ہوں، آئی ایم اے پارٹ آف گاڈ، معاذ اللہ بہرحال۔ تو اس میں وہ غالب نے بھی کہا ہے نا کہ نہ ہوتا کچھ تو خدا تھا، نہ کچھ تھا تو خدا تھا، ڈبویا مجھ کو ہونے نے، نہ ہوتا میں تو کیا ہوتا۔ تو وہ جو مسئلہ تھا نا، اس کو کہا گیا وحدت الوجود۔ اور حضرت داتا گنج بخش شیخ علی حجویری کہتے ہیں کہ جو اس پہ ذرا سا بھی یقین کرتا ہے وہ اسلام سے خارج ہے۔ اچھا، لہٰذا یہ تو ممکن ہی نہیں اسلام میں خدا اور بندے کا اتصال کسی صورت میں، کسی اسپرچول لیول پہ۔ حضرت شاہ ولی اللہ اپنی جو کتاب ہے نا ان کی فیوز الحرمین، وہ اس میں کہتے ہیں کہ یہ ایک نسبتی، انہوں نے اسے لفظ نسبت امی کہا ہے، کہ انسان اس تجلی کو خدا سمجھ بیٹھتا ہے اور سمجھتا ہے میں خدا میں مل گیا ہوں، حالانکہ ایسا نہیں ہوتا، امپاسبل ہے۔ جب ہم کہتے ہیں نماز پڑھتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، اللہ کے سامنے کھڑے ہو کے کہ اللہ پاک ہم تیری عبادت کرتے ہیں، تجھ سے مدد مانگتے ہیں، دو علیحدہ اینٹی ہیں۔ جب قیامت کا دن، جب حشر ہوگا جس سے زیادہ قربت نہیں ہوگی، اس وقت بھی بندہ اپنے جسم اور اپنے ہوش کے ساتھ خدا کے سامنے حاضر ہوگا۔ صحیح۔ لہٰذا اسلام میں یہ کانسیپٹ، یہ پہلے منصور کے دور میں، اور اس کے بعد کئی آوازیں اٹھیں۔ ہمارے ہاں صوفیہ بھی کئی یہ باتیں، جو شاعری پنجابی کی ہے، جب ہم دیکھتے ہیں صوفیہ کلام، اب رانجا رانجا کر دی نہیں میں آپ پہ رانجا ہوئی، آکھو نہیں مینوں تیدو رانجا ہیر نہ آکھو کوئی، تے میں رانجے وچ رانجا میں وچ غیر خیال نہ کوئی، میں نہیں اوہ آپ پہ جڑا اپنی کرے دل جوئی۔ صحیح۔ مینس کیا ہے؟ ہو از رانجا؟ گاڈ۔ تو رانجا رانجا نہیں، میں خدا کی تلاش میں اتنی نکلی ہوں کہ میں ہی I became part of that۔ تو یہ جو فنا فی اللہ کا ہے نا، ہماوست کا نظریہ، اس کو ختم کرنے کے لیے حضرت مجدد علی ثانی نے وحدت الوجود کے بجائے وحدت الشہود کا نظریہ دیا، کہ آپ خدا کی صفات میں سے صفات حاصل کرتے ہیں، آپ خدا کے وجود میں سے کبھی کچھ حاصل نہیں کر سکتے۔ یہ ممکن نہیں کہ خدا کے وجود سے کوئی حاصل کرے۔ ویداس میں بھی یہی بات ہے کہ خدا فارم لیس ہے، خدا بالکل رہتا ہے، اصل جو ویداس ہے۔ تو اس لیے فنا فی اللہ کا جو کانسیپٹ ہے
وہ اسلامی تصوف میں اب مردود سمجھا جاتا ہے۔ فنا فی الرسول، یہ ٹرم اصل میں بعد میں ہوئی ہے، اصل میں مراد یہ کہ خدا اور رسول کی محبت میں اپنے آپ کو بھلا دینا، کیونکہ فنا فی الرسول لفظ یہ کہہ دینا کہ خدا نہ خواستہ میں رسول کی ساتھ کسی طرح سے حلول کر رہا ہوں، یہ تو بے ادبی کی انتہا ہے نا۔ حضور کے تو پاؤں جہاں لگ گئے اس خاک کے ساتھ ہمارا جسم نہیں حلول کرنے کے قابل۔ لیکن وہ یہ کہا یہ جاتا ہے کہ انسان خود حضور کی محبت میں، حضور کی اطاعت میں اس نے اپنے آپ کو ختم کر لیا، وہ صرف وہی کرتا ہے جو حضور کرتے ہیں۔ اقبال کے متعلق میں نے یہ لفظ یوز کیا ہے کہ اقبال فنا فی اللہ سے تو بچ گئے، فنا فی الرسول سے نہیں بچے، کیونکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ دیدار حضور کیا ہے کہ اپنا حلیہ اور اپنا کردار حضور کے قریب ترین کر لو، صحیح۔ پھر جب تم اپنے آپ کو دیکھو گے تمہیں حضور یاد آئیں گے۔ تو یہ ہے فنا فی الرسول۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، تصوف میں یہ جو کانسیپٹ ہوتا ہے بیعت کرنے کا کہ فلاں کی بیعت کی، فلاں سلسلے کی بیعت کی، یہ اگر عام انسان کے پاس یہ کانسیپٹ نہیں ہے یا وہ کسی سلسلے سے اٹیچ نہیں ہے تو اس کی بیعت نہیں ہوتی؟ دیکھیں یہ پھر آ جاتا ہے وہی بات کہ بیعت ہمارے ہاں اصل میں کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ یہ ساری تصوف جو ہے خاندانوں میں ہی آ رہی ہے، اور ان سارے جو یہ سلسلے ہیں یہ جا کے سوائے ایک سلسلے کے سب حضرت علی سے ملتے ہیں، اور یہ سارے کے سارے اہل سنت والجماعت میں ہیں۔ اچھا، ٹھیک ہے۔ اب یہ بات آپ کی کہ کیونکہ اب چشتیہ سلسلہ ہے تو چشتیہ سلسلے کی آل اولاد میں ہی اس کے متعلق شاہ ولی اللہ تو خیر کافی اس کی وہ کرتے ہیں، پروٹیکٹ بھی ان کو، لیکن میں آئی ایم سوری مجھے اس کی نہیں، میں اس لیے نہیں کچھ کہنا چاہتا کہ یہ معاملے بڑے نازک ہیں۔ وہ علامہ نے کہا تھا کہ یہ معاملے ہیں نازک جو تیری رضا ہے تو کر، کہ مجھے تو خوش نہ آیا یہ نظام خان کا ہے، مجھے تو یہ نظام نہیں سمجھ آتا، ٹھیک ہے، لیکن آگے آپ کی مرضی ہے۔ نسل در نسل، کیا اسلام آپ کو مطلب یہ ہے کہ خون اور رنگت کی یہ دے کے گیا تھا کہ نسلیں کی نسلیں دوسروں پہ کریں؟ میں نے پھر معذرت کے ساتھ کہ کیونکہ یہ اتنا نازک مسئلہ ہے کہ میں اس پہ بات نہیں کرنا چاہتا، لیکن کیا ایک شخص اگر کیا چشتیہ سلسلے کا ہر بزرگ اگر وہ اس قابل ہے تو اس کا مطلب ہے کہ پھر میراث اور معراج تو صرف ایک نسل میں ہی چلتی ہے۔ پھر جو اسلام کا کنسیپٹ ہے برابری، وہ ایک ہی سب میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا اور نہ کوئی بندہ نواز۔ پھر ہمارے ہاں تو یہ جو کنسیپٹ ہے کہ بلال حبشی جو ہے وہ اس مقام پہ آتا ہے کہ حضور کہتے ہیں کہ بلال تم کون سا عمل کرتے ہو، میں نے جنت میں اپنے آگے تمہارے قدموں کی چاپ سنی۔ اور عمر کہاں سے دوسرے قبیلے سے اٹھ کے آتے ہیں اور وہ آ کے عمر بن خطاب جو ہے کس شان سے وہ ان کا ظہور ہوتا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ حضرت یاسر سب سے کمزور طبقے کے ان کے ماں باپ کام کرنے والے مکہ کے تھے، اور حالت یہ تھی کہ جب انہوں نے اسلام قبول کیا ہے تو جو ماریں پڑی ہیں، اور ان کی ماں حضرت سمیہ کو جس طرح سے شہید کیا گیا ہے، اور ان کے نیزے کو رکھ کے گردن پہ جو ان کے ساتھ سلوک ہوتا تھا، اور پھر یاسر ان کا مقام دیکھیں۔ تو یہ عمار حضرت عمار کی بات کرو، یاسر ان کے باپ کا نام تھا۔ اسلام تو اب بیعت کیا ہے؟ ہاں اس پہ ہم بیعت اسلامی طریقہ ہے، اور اسلام میں حضور نے کیونکہ صرف بیعت یہ نہیں لی اسلام میں آتے دفعہ، بلکہ مختلف کاموں کی بھی بیعت ہوتی تھی۔ مثلا آج سے تم یہ برا کام نہیں کرو گے، بیعت دو اس بات کی، ٹھیک ہے۔ لہٰذا بیعت تو اسلامی طریقہ ہے، اور یہ ضروری نہیں صرف تصوف کے ساتھ ضروری نہیں ہے، ہمارے ہاں کچھ دوسرے بھی ایسے لوگ ہیں جو بیعت لیتے ہیں۔ ڈاکٹر اسرار احمد، حالانکہ ان کا تصوف کے ساتھ کوئی ایسا نہیں رشتہ، مگر وہ اپنے معتقدین سے بھی بیعت کرتے تھے۔ تو بیعت ایک قسم کا کہہ لیں کہ اٹس لائک حلف اٹھانا کہ میں آج سے آپ کے ساتھ ہوں، یہ اسلامی طریقہ ہے اس کو۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ کے خیال کے مطابق یہ کیا چیز ہو سکتی ہے؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ جو تصوف کا اسلامی رنگ ہے وہ تو انسان کی فرد کے تزکیے کے لیے بہت ضروری ہے، اور ہمارے بزرگان نے غیر اسلامی تصوف کو کافی حد تک اسلامی تصوف سے علیحدہ کر دیا ہے، اور اس سارے بات میں پھر بھی یہ بڑا ایک مشکل ٹاپک تھا جس میں بات بہت ہی احتیاط سے کی جانی چاہیے، اور میں پھر بھی اپنے سامعین ناظرین سے کہوں گا کہ اگر میری بات کسی سے کسی کی دل آزاری ہوئی ہو تو میں اس کے لیے معذرت خواہ ہوں، لیکن میں نے صرف بات علمی حد تک کی ہے۔ میں اقبال کے ایک ربائی پہ یہ اپنا پروگرام ختم کرنا چاہ رہا ہوں کہ وہ کہتے ہیں کہ گفتند لب بند ز اسرار ما مگو،
کہ انہوں نے مجھے کہا کہ تمہارے دل میں جو ہے وہ کہہ دو. ٹھیک ہے. تو گفتم کہ خیر نعرہ تکبیر مارزست. تو میں نے کہا مجھے نعرہ تکبیر کہنے کی آرزو ہے. تو گفتند ہر چدر دلت آیت زماں خواہ. انہوں نے کہا تمہارے دل میں جو بھی ہے نا وہ مانگ لو. گفتم کہ بے حجابی تقدیر مارز رست. کہ میں نے کہا میں چاہتا ہوں کہ میں تقدیر کو بے حجاب دیکھوں. یہ بے حجابی علم سے حاصل ہوتی ہے. میرا پیغام صرف ہے کہ آپ عقائد کو اس کے اندر سے علم مت نکالیں. ٹھیک. وہ علم خود بھی پڑھیں، دوسروں کو بھی پڑھائیں. اور دین تو ایک ہے، اس دین کے آگے راستے مختلف ہو سکتے ہیں. اچھا ناظرین، آپ نے ڈاکٹر صاحب کی باتیں سنی تصوف کے حوالے سے. بہت سادہ اور آسان الفاظ تھے جو میری سمجھ میں بھی آئے اور یقیناً آپ بھی اس سے مستفید ہوں گے. ناظرین، یہ ہمارے تصوف کا پہلا پروگرام ہے. آگے نیکسٹ ہمارے پروگرام آئیں گے، اس پروگرام کی کنٹینیوٹی ہوگی، لیکن وقت فردر نہیں ہے، اجازت نہیں مل رہی، اس لیے اس پروگرام کو ہم یہیں ختم کرتے ہیں. اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.